اللہ ڈاکٹر محمود جی کو روح کو پیش کریں قبول فرما. اے اللہ تو ان کی قبر میں رحمت کی نور کی بارش فرما. یا اللہ تو ان کے درجات کو بلند فرما. یا اللہ جب سے انتقال کے تب سے لے کر آج تک جو اتنے بھی ان کے نام سے قرآن پاک پڑھائے جا رہے ہیں, اے اللہ عیسا علیہ السلام کی محفل کا انعقاد کیا جا رہا ہے, خیرات کی جا رہی ہے, ان کے نام سے طواف اور عمرے کرائے جا رہے ہیں, تمام کا ثواب مرحومہ مغفورہ کی مغفرت فرما. آمین. اور ان کے درجات کو بلند فرما, ان کے بچوں کو, بھائیوں کو, سب کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما, یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ان کی آخرت کی منزل کو آسان فرما. ہمارے ذمہ جو حقوق تھے ہم نے معاف کر دیے ہیں, میرے رب جو تیرے ذمہ حقوق ہے تو بھی معاف فرما. یا اللہ جو تیرے ذمہ حقوق ہے تو بھی معاف فرما. یا اللہ یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب پر اپنا خاص کرم عطا فرما. ہم سب کے نیک و جائز مقصد کو پورا عطا فرما. ہم سب کے نیک و جائز مقصد کو پورا فرما. اللہم بارک علی محمد وعلی علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و زینت اشرف محمد وعلی علی صحابہ اجمعین. اللہ ڈاکٹر محمود جی کو روح کو پیش کرتے ہیں قبول. اے اللہ تو ان کی قبر میں رحمت کی نور کی بارش فرما. یا اللہ تو ان کے درجات کو بلند فرما. یا اللہ جب سے انتقال کے تب سے لے کر آج تک جو اتنے بھی ان کے نام سے قرآن پاک پڑھائے جا رہے ہیں, اے اللہ عیسیٰ علیہ السلام کی محفل کا انعقاد کیا جا رہا ہے, خیرات کی جا رہی ہے, ان کے نام سے طواف اور عمرے کرائے جا رہے ہیں, تمام کا ثواب مرحومہ مغفورہ کی مغفرت فرما. آمین. اور ان کے درجات کو بلند فرما, ان کے بچوں کو, بھائیوں کو, سب کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما, یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ان کی آخرت کی منزل کو آسان فرما. ہمارے ذمہ جو حقوق تھے ہم نے معاف کر دیے ہیں, میرے رب جو تیرے ذمہ حقوق ہے تو بھی معاف فرما. یا اللہ جو تیرے ذمہ حقوق ہے تو بھی معاف فرما. یا اللہ یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب پر اپنا خاص کرم عطا فرما. ہم سب کے نیک و جائز مقصد کو پورا عطا فرما. ہم سب کے نیک و جائز مقصد کو پورا فرما. اللہم بارک علی محمد وعلی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انک حمید مجید. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی صحابہ اجمعین.